بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خادم کو وسیم مدانی کہتے ہیں. اور ابھی میں بیرون ملک سفر کر کے ایئرپورٹ سے واپس آیا ہوں تو میں نے دیکھا کہ یہ انوائٹ پڑا ہوا ہے اینڈ اٹ سیز #ہیشٹیگ می ورسز بیکٹیریا. اب یہ معصومانہ سوال آ رہا ہے میرے ذہن میں کہ یہ کیا سین ہے, کیا ہے. اینڈ اٹ آلسو سیز 30th September ایٹ 9 PM آن یور فیوریٹ ٹی وی چینلز. تو اب یہ معصومانہ سوال میرے بھی ذہن میں گونج رہا ہے کہ یہ کیا ہے. آپ بھی سوچئے اور ہم سب دیکھتے ہیں کہ 30 September رات 9 بجے کیا ہونے والا ہے. #ہیشٹیگ می ورسز بیکٹیریا.